प्रेस कॉन्फ्रेंस है या प्रेस ब्रीफिंग है, उसका मकसद यह है कि कुछ लोगों ने जिस तरह वो हर तरक्याती प्रोजेक्ट को सबुताज करने की कोशिश करते हैं, जैसे कल आपने देख लिया कि कुछ एलिमेंट्स ने हमारे बहुत बड़े कैंपेन को सबुताज करने की कोशिश की। स्वात मोटरवे फेज़ 2 सूबाई हुकूमत की बहुत बड़ी अचीवमेंट है। फेज़ 1 कंप्लीट हो गया, फेज़ 2 की एक्निक से अप्रूवल आ गई। उसके बाद कुछ लोगों ने जो कि अपने आप को मैं उनको सियासी शोबदाबाज कहूँगा कि वो हर हमारे मेगा प्रोजेक्ट को या अच्छे प्रोजेक्ट को तनकीद का निशाना बनाते हैं और बिला वजह तनकीद करते हैं। हमारे असेंबली में और असेंबली से बाहर कुछ लोगों ने दीर के इस्तेहसाल की बात की, तो उसको काउंटर करने के लिए आज दीर से, लोअर और अपर दीर से हमारे मुअज़्ज़िज़ीन MNAs और MPAs आज मेरे साथ यहाँ पे बैठे हुए हैं। वज़ीर आला के साथ इनकी काफ़ी सरे हासिल मीटिंग हुई, तकरीबन 1 घंटे से ज़्यादा, और सूबाई हुकूमत ने अपनी तरजीहात और वफाकी हुकूमत के साथ कोऑर्डिनेशन में इसको टेकअप करने की बात की। आज के इस इशू में 3 बातें बड़ी अहम है जिसको आज हम क्लियर करना चाहते हैं, और एज ए यकजहती, क्योंकि लोअर और अपर दीर के MNAs और MPAs मिनिस्टर्स हमारे वो आज इसलिए यहाँ पे बैठे हुए हैं कि दीर के आवाम को ये मैसेज पहुँचाया जा सके कि ख्वाह वो दीर हो, मालाकंड रीजन पूरा हो, साउथ रीजन हो हमारा, या सेंट्रल रीजन हो, सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत की सब प्रायोरिटीज़ में है। हमने किसी एरिया को निगलेक्टेड नहीं रहने देना। हमारी डेवलपमेंट की, तरक्याती कामों की जो प्रायोरिटीज़ हैं वो सब जगहों के लिए यकसां हैं, और फिर बिलखुसूस मालाकंड रीजन और साउथ रीजन को इसलिए ज़्यादा फोकस किया जाता है कि वो लीस्ट डेवलप्ड हैं, उनके ऊपर कभी किसी भी हुकूमत ने ज़्यादा तवज्जो नहीं। तो मौजूदा सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत बशमूल हमारे जो मुंतखब नुमाइंदगान हैं, उनकी तरफ से ये मैसेज आज पहुंचाना ज़रूरी है ताकि दीर की आवाम को, दीर के जो गयूर बाशिंदे हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर एतमाद का इजहार किया, इमरान खान की क़यादत के ऊपर और हमारे वज़ीर आला महमूद खान की क़यादत के ऊपर उन्होंने हमेशा एतमाद का इजहार किया, तो आज थोड़ा सा क्लियर करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। एक जो प्रोपेगंडा किया जाता है कि स्वात मोटरवे फेज़ 2 की अप्रूवल से जो चकदरा दीर मोटरवे है उनका हक मारा गया, और ये स्वात मोटरवे फेज़ 2, तो ये 2 बिल्कुल मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं। आज इसकी वजाहत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि स्वात मोटरवे फेज़ 2 ये एक्निक से अप्रूव हुआ, ये ऑलरेडी एक एजेंडा का, हमारे डेवलपमेंटल एजेंडा का हिस्सा था। स्वात मोटरवे फेज़ 1 कंप्लीट हो गया पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से, स्वात मोटरवे फेज़ 2 भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से एक्निक ने अप्रूवल दे दी। अब चकदरा और दीर की बात करते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने PSDP प्लस, प्राइवेट सेक्टर डेवलपमेंट प्लस, जो कि अभी 2020 में पहली दफ़ा ये लॉन्च हुआ है, उसके तहत 2019-20 में वज़ीर आज़म इमरान खान ने चकदरा टू दीर मोटरवे की अप्रूवल दी, और उसके साथ ही साथ वफाकी हुकूमत ने CNW कम्युनिकेशन एंड वर्क्स डिपार्टमेंट को ये हिदायत जारी की कि अल्टरनेट रूट्स हमें दे दिया जाए इस मोटरवे। तो अल्टरनेट रूट की एक प्रिलिमिनरी स्टडी कंडक्ट की CNW डिपार्टमेंट ने, और उसके तहत 3 रूट्स इनिशियली आइडेंटिफाई हुए। आज वो 3 रूट्स के बारे में वज़ीर आला साहब को ब्रीफिंग दे दी गई, और जो MNAs और MPAs साहिबान हैं उनको भी बताया गया। आज की जो वज़ीर आला साहब के साथ नशिस्त रही, उसमें जो CNW डिपार्टमेंट है उन्होंने एक प्रपोजल दी कि हमने जो इनिशियल स्टडी की है उसके तहत 3 रूट्स आइडेंटिफाई किए, लेकिन CNW को ये इजाज़त दे दी जाए कि एक कंसल्टिंग फर्म हायर की जाए ताकि वो और भी एक्सप्लोर कर लें अपॉर्चुनिटीज़ को। तो आज वज़ीर आला साहब ने प्रिंसिपल उसूली तौर पर ये अप्रूवल दे दी है कि एक कंसल्टिंग फर्म हायर की जाए जो कि 3 महीने के अंदर अंदर हमें बताए कि कौन सा रूट फीजिबल है चकदरा टू दीर, और ये प्योरली सूबाई हुकूमत का प्रोजेक्ट होगा। जिस एनोलॉजी पे स्वात मोटरवे फेज़ 1 हुआ, जिस एनोलॉजी पे स्वात मोटरवे फेज़ 2 एक्निक से अप्रूव हुआ, और जैसे पेशावर टू DI खान मोटरवे की बात है, इसी तरह चकदरा टू दीर मोटरवे के ऊपर भी सूबाई हुकूमत का यही लायहा अमल है। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो CPEC के हवाले से। 2016 में CPEC रूट में एक प्रोजेक्ट आइडेंटिफाई हुआ जिसमें शंदूर टू चतराल रोड की बात हुई। वो रिफ्लेक्ट हो गया लेकिन अप्रूव नहीं हुआ। जो साबिका मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, उन्होंने एक खाना पूरी के लिए या एक आई वॉश के लिए
اس پروجیکٹ کو PSDP میں ڈالا لیکن اپروو نہیں کیا. سملرلی 2017 میں بھی انہوں نے یہی ڈرامہ کیا. جیسے مسلم لیگ نون ڈراموں کے لیے مشہور ہے, انہوں نے یہی کیا تاکہ لوگوں کو جھوٹی تسلیہ یا جھوٹے وعدے دے سکیں. 2018 میں مسلم لیگ نون ہی کی حکومت نے بجٹ میں اس پروجیکٹ کو ڈراپ کر دیا. اب یہ باتیں جو ہے وہ بتانا اس لیے ضروری ہے کہ دیر کے عوام کو سمجھ آ سکے کہ ان کے ساتھ کیسے ڈرامے ہوتے آ رہے ہیں. اس بات کو لے کر 2018 میں جب پاکستان تحریک انصاف کی وفاقی حکومت آئی, وزیر اعظم عمران خان نے ٹیک اوور کیا, تو ان کے ساتھ ہمارے جو MNAs صاحبان ہیں اور MPAs ہیں دیر سے, انہوں نے اس ایشو کو ٹیک اپ کیا, جس میں فیڈرل منسٹر مراد سعید صاحب بھی تھے, اور ساتھ ہی ساتھ پرائم منسٹر کو یہ میسج کنوے ہوا کہ دیر کی جو محرومیہ ہے اس کے خاتمے کے لیے یہ جو روڈ ہے اس کی ریہیبلیٹیشن بہت زیادہ ضروری ہے. وزیر اعظم صاحب نے اس کی باقاعدہ اپروول دی, اور 2019-20 کا جو ہمارا فیڈرل بجٹ ہے اس میں ریفلیکٹ ہو گیا کہ NHA نیشنل ہائی وے اتھارٹی جو ہے وہ چکدرا سے لے کر چترال تک جو 230 کلومیٹر کا روڈ بنتا ہے اس کو ریہیبلیٹیٹ کرے گی, اور ایگزم بینک جو کوریا کا ہے ان کے ساتھ جوائنٹ کولیبوریشن میں ان کے تعاون سے یہ روڈ بنایا جائے گا. اس روڈ کی پروگرس اب یہ ہے, ان MNAs MPAs کی جو سٹرگل ہے اس سے, اور ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان ہے ان کے تعاون سے وزیر اعلیٰ صاحب نے اس ایشو کو بڑا ٹیک اپ کیا, اس کی اب پروکیورمنٹ جو ہے وہ سٹارٹ ہو گئی ہے. تو یہ بہت بڑی نیوز ہے کہ NHA کے تھرو ہمارا جو ایگزم بینک کوریا ہے ان کے تعاون سے ہم چکدرا ٹو چترال جو روڈ ہے اس کی ریہیبلیٹیشن کر رہے ہیں. اس کو پورا کا پورا ہم ایک زبردست طریقے سے بنانے کی وہ کر رہے ہیں, اور اس کی پروکیورمنٹ بھی سٹارٹ ہو گئی ہے. تو یہ اب وہ فائنل سٹیجز میں. یہاں پہ یہ بات بتانا اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ ایک صوبائی لیول پہ ادھر کچھ سیاسی شعبدہ باز ہیں جو عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ہمیشہ سے میدان میں ہوتے ہیں. وہ جھوٹے وعدے, جھوٹے تسلیاں, اور پھر حکومت کے جو بہترین اقدامات ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بنا کر عوام میں کنفیوژن لے کر آتے ہیں, اور اس کنفیوژن کی بنا پر جو سیاسی قیادت ہے ان کے بداعتمادی کا خدا نخواستہ وہ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آج یہ کلیئر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ سب سے پہلے سوات موٹر وے فیز 2 کا چکدرا ٹو دیر موٹر وے کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ ایک الگ پروجیکٹ ہے, اور یہ پروجیکٹ بھی آلریڈی صوبائی حکومت کے ٹاپ ایجنڈا میں شامل ہے. دوسرا جو سی پیک کی بات کر رہے ہیں, سی پیک سے اس پروجیکٹ کو صرف آئی واش کے لیے PSDP میں ڈالا گیا تھا, لیکن وہ پھر ڈراپ ہو گیا نون لیگ کی ہی حکومت میں, اور وہ عوام کو اب وہ باتیں بتا رہے ہیں. ہمارے پاس ابھی یہ ڈاکومنٹس موجود ہیں 2016 سے لے کر 2020 اور 21 تک. اس میں کلیئرلی مینشنڈ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے اس پروجیکٹ کو پہلے ڈالا, اپروو نہیں کیا, پھر دوسرے سال بھی ڈالا, اپروو نہیں کیا, تیسرے سال ڈراپ کر دیا. تو وہ سی پیک کا جو وہ اتنا ڈنڈورا پیٹتے ہیں اس میں بھی انہوں نے دیر کی عوام کو محروم رکھا. اس کے بعد جب ہماری حکومت آئی تو ہم نے دیر کے لیے 2 پروجیکٹس اب ہماری ٹاپ پریورٹی پہ ہیں. NHA سے جو اس ایگزسٹنگ روڈ کی ریہیبلیٹیشن ہے ایگزم بینک کے تعاون سے ہم کر رہے ہیں, اور دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ صوبائی حکومت نے آج اس کی باقاعدہ پرنسپل اصولی اپروول دے دی ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے, اور اس سے صوبائی حکومت اپنے بل بوتے پر ان MNAs MPAs منسٹرز کی کاوشوں سے, وزیر اعلیٰ صاحب کی خصوصی توجہ سے صوبائی حکومت کی, ہم دیر کو انشاءاللہ ڈیولپ کریں گے آن دا انالوجی آف جو سوات ایکسپریس وے فیز 1 ہے, فیز 2 ہے, پشاور DI خان موٹر وے, ان کی انالوجی پر ہم چکدرا ٹو دیر موٹر وے کو بھی ریہیبلیٹیٹ کریں گے اور نہیں بنائیں گے, جس سے ٹورزم کو, جس سے بزنسز کو, انڈسٹری کو ایک نئی جہت اور نئی جو پوٹینشل ہے وہ ملے گی, وہاں پہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. تو یہ کلیئرٹی آج اس لیے ضروری تھی کہ ہم بتا سکیں چکدرا کی عوام کو. پارلیمنٹیرین صاحبان اور جو ہماری خواتین پارلیمنٹیرین ہیں وہ اس ایشو کو اسمبلی کے فلور کے اوپر بھی اٹھائیں گے, تاکہ یہ میسج جو دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی ایک ایریا کو خدا نخواستہ محروم رکھا جا رہا ہے, اس کو زائل کیا جا سکے. اور ہم یہ بھی بتا دیں, یہاں پہ دوبارہ سے میں یہ ری افرم کرتا ہوں کہ صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کی اور وفاقی حکومت, ہم کسی ایریا کو نگلیکٹڈ نہیں چھوڑیں گے. ہر ایریا کو
حصہ ملے گا، اور جو لیز ڈیولپڈ ہیں جن میں بالخصوص یہ ایریاز ہیں چکدرہ، دیر، چترال، جو شندور، یہ سارا ایریا، اس کو ہم نے ٹاپ پریورٹی پہ رکھنا ہے. جن ایریاز میں ڈیولپمنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے ہم نے ان کو ٹاپ پریورٹی پہ رکھنا ہے. اور منتخب نمائندگان آج بہت خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے ان کے ساتھ نشست میں اس کی اپروول دے دی ہے، باقاعدہ کام کا آغاز ہو گیا. آپ سب کا ایک دفعہ پھر سے بہت